SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर फ्री मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा फख्र है। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट मुल्तान पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। कुछ दिन कबल, ईद उल फितर से 1-2 दिन कबल, जब कराची एयरपोर्ट पर तैयारे का हादसा हुआ, उसमें कई कीमती जानें गईं, तो दीगर पाकिस्तानियों की तरह मैं भी शदीद दुख था मुझे भी उस वाक़े की बिना पर। उसके बाद मैंने जब मुख्तलिफ़ तैयारा हादसात के बारे में सर्च किया तो एक तैयारा हादसा की ऐसी अनोखी कहानी सामने आई जो अपनी नोयत के लिहाज से और अपने वाक़े के लिहाज से इंतहाई मुनफरद थी, और उसमें इंसानी जान को बचाने के लिए मज़ाहमत की जो अनोखी दास्तान थी, उसकी शायद ही तारीख़ में कहीं मिसाल मिलती हो। सो मैंने सोचा उस तैयारे हादसे की कहानी आप दोस्तों से शेयर करूं जो मेरे YouTube चैनल के सब्सक्राइबर्स दोस्त हैं या दूसरे जो पाकिस्तानी हैं, और उनको उस अनोखे, जो एक अनोखी तरीन मैं कहूँगा स्टोरी, उसकी जो एक वाक़या है हिस्ट्री में, उसको आप लोगों तक पहुँचाऊँ, उसको आप लोगों को बयान करूँ, जिसमें मुसाफिर अपने ही मुसाफिर भाइयों का, दोस्तों का, रिश्तेदारों का जिस्म को काट कर और आदम खोर बनकर उनका गोश्त खाते रहे। सो ये कहानी मैं बयान करूँगा, मेरे साथ रहिएगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली उसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको भी मेरी वीडियोस मिलती रहें। 13 अक्टूबर 1972 की शाम एक तैयारा योरोगवा से चिली के लिए रवाना हुआ। उस तैयारे में कुल 45 अफराद सवार थे। उसमें रग्बी की टीम, जो रग्बी खेल है उसकी टीम जो थी वो उसमें सवार थी, और वो चिली दूसरी टीम से मैच खेलने के लिए जा रहे थे। इसमें सिर्फ वो खिलाड़ी शामिल नहीं थे बल्कि उनके रिश्तेदार और दोस्त अहबाब भी उस तैयारे में सवार थे। ये तैयारा अपनी नॉर्मल प्रवास पर था और इसके अंदर जो बैठे हुए लोग, दोस्त जो थे, टीम के खिलाड़ी थे, वो आपस में हंसी मजाक कर रहे थे और तैयारे के अंदर भी बॉल के साथ एक दूसरे की तरफ फेंक के खेल रहे थे, और एक बड़ा खूबसूरत सा माहौल था जिसके अंदर वो सारे जा रहे थे। लेकिन अचानक आगे एक सिलसिला है, पहाड़ी सिलसिला, इंडीज़ का पहाड़ी एक सिलसिला है जो दुनिया के अहम तरीन पहाड़ी सिलसिलों में शामिल है, खौफनाक पहाड़ी सिलसिलों में। जब वो एरिया शुरू हुआ तो अचानक बर्फ़ का तूफ़ान आ गया और पायलट ने गलती से, उस वक़्त 16,000 फुट से ऊपर परवाज़ वो जा रहा था, तो उसने गलती से परवाज़ को नीचे कर लिया, अपनी परवाज़ को, और ये उसकी गलती थी। चुनाचे ये जो हंसी खुशी लोग जा रहे थे उसी तैयारे में झटके लगना शुरू हो गए और लोग परेशानी का शिकार हुए। इन शॉर्ट ये कि वो तैयारा जो था वो बर्फ़ानी पहाड़ों से टकराया, और टकराने के बाद उसके कई टुकड़े हो गए। ये जब टुकड़े हुए, लेकिन बर्फ़, चूँकि वहाँ बर्फ़ के तमाम पहाड़ थे, इसलिए तैयारा में आग नहीं लगी, तैयारा घिसटता चला गया, उसके टुकड़े हुए और कई लोग जो थे वो मौके पर ही मर गए। उसमें 16 अफराद ऐसे थे जिनकी मौके पर डेथ हो गई, और बाकी 29 अफराद जो थे वो उसके बच गए थे।
اور جو کہ زخمی ہوئے اور طیارے سے باہر گرے۔ اب وہاں پر جو 16,000 فٹ کی بلندی پر جو پہاڑ اور برفانی تودوں کا ایک سلسلہ اور برفانی طوفان، تو ایک ایسی مشکل ترین صورتحال میں یہ لوگ تھے۔ وہاں نہ پانی کا کوئی نام و نشان تھا، نہ کوئی کھانے کا نام و نشان تھا۔ یہ لوگ شدید پریشانی میں جو ہے شدید پریشانی کا شکار ہوئے۔ انہوں نے وہاں سے میٹل کا، اب پانی انہوں نے کیسے، میٹل کا ایک ٹکڑا انہوں نے لیا وہاں سے، اور میٹل کا جو ٹکڑا تھا اس کو انہوں نے ایسی جگہ رکھا جس پہ دھوپ پڑے اور اس کی وجہ سے برف پانی کی شکل اختیار کیا، تو انہوں نے پانی وغیرہ پیا۔ ٹوٹل 12 چاکلیٹ تھی طیارے کے اندر، اور کھانے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا، لیکن کھانے والے افراد جو تھے وہ 29 تھے۔ انہوں نے اس چاکلیٹ پر گزارا کیا، لیکن وہ چاکلیٹ ظاہر ہے وہ فوری ختم ہونی تھی۔ دوسری طرف جو حکومت تھی ان کی، وہ ان کے طیارے کی تلاش کے لیے انہوں نے آپریشن شروع کیے، دنیا بھر سے آپریشن شروع ہوئے، لیکن چونکہ برف کا رنگ بھی سفید تھا اور طیارے کا رنگ بھی سفید تھا، ان کو تلاش کرنے میں وہ ناکام ہو گئے، اور جو مسلسل آپریشن جاری تھا ان کا، وہ 11ویں دن انہوں نے اس آپریشن کو ختم کرنے کا اعلان کیا، اور یہ تصور کر لیا گیا کہ طیارہ کے جتنے بھی افراد ہیں وہ سارے مر چکے ہیں، جبکہ در حقیقت یہ لوگ زندہ تھے، اور ان کا اب دنیا سے رابطہ بالکل نہیں تھا، اور یہ رابطہ کٹ چکا تھا۔ جیسے تیسے وقت گزرنے لگا اور ان کی مشکلات میں اضافہ ہوا، اور اس طرح جو پہلے تو 16 لوگ کی وفات ہوئی تھی، اس کے بعد کچھ اور لوگ بھی جو ہے وہ ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ اس کے بعد اب ان کے لیے مسئلہ تھا کہ زندہ کیسے رہنا ہے، کیسے کھائیں۔ ہم لوگ ان کی جو ٹینشن کا اس وقت جو ان کی فیلنگز تھی اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ ایک ویران علاقہ جہاں پہ شدید سردی، برف باری، جو دنیا سے کٹا ہوا علاقہ، اور وہاں پر وہ سروائیو کر رہے تھے، وہ زندگی گزار رہے تھے۔ تب انہوں نے ایک انوکھا اور بظاہر عجیب فیصلہ کیا۔ وہ فیصلہ انہوں نے یہ کیا کہ جو ان کے رشتہ دار مر گئے تھے طیارے حادثے میں، جن کو انہوں نے برف میں دبا دیا تھا، انہوں نے یہ طے کیا کہ وہ ان کو کاٹ کر ان کا گوشت کھائیں گے۔ بلکہ انہوں نے یہ بھی آپس میں طے کیا کہ اگر جو بچ گئے ہیں، اگر ان میں سے بھی کسی کی ڈیتھ ہو گئی تو وہ دوسرے لوگوں کو اجازت ہوگی اس کا گوشت کھانے کی۔ یہ ان کی آخری حد تھی اپنے آپ کو زندہ رکھنے کی، اپنے آپ کو بچانے کی ایک کوشش کرنے کی۔ انہوں نے اپنے ہی رشتہ داروں کا، اپنے ہی ساتھیوں کی لاشوں کو کاٹ کر ان کا گوشت کھانا شروع کر دیا، اور وہ آدم خور کی شکل اختیار کر گئے یہ لوگ۔ اسی دوران اس طرح یہ کچھ سروائیو کرتے رہے، اور بعد میں 2 کھلاڑی جو تھے رگبی ٹیم کے، انہوں نے جب انہوں نے دیکھا کہ یہ ہم سب مر رہے ہیں اور سب مر جائیں گے، تو انہوں نے ایک فیصلہ کیا۔ انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم جو ہے دنیا سے رابطے کی کوشش کریں۔ انہوں نے 12,000 فٹ اونچا پہاڑ، دونوں جو دوست تھے رگبی ٹیم کے، انہوں نے عام جوتوں کے ساتھ جو ہے اس کو جو ہے پہاڑ سے اترے۔ 60 کلومیٹر کا انہوں نے فاصلہ طے کیا۔ اسی وقت اتفاق سے کوہ-پیماؤں کی کوئی ٹیم وہاں موجود آئی ہوئی تھی، جن سے ان کا رابطہ ہو گیا، اور انہوں نے ان کو اطلاع دی، اور اس طرح جو حکومت تھی چلی کی، ان کو اطلاع ملی، اور پھر انہوں نے ان سب افراد کو جو بچ گئے تھے، یہ 16 افراد ٹوٹل تھے جو بچ گئے تھے، ان کو انہوں نے وہاں سے ریسکیو کیا۔ یہ 2 جو کھلاڑی، عظیم کھلاڑی جن کا نام تاریخ میں لکھا ہوا ہے، ان میں ایک نینڈر پیریو تھے اور دوسرے روب ٹریکینیا تھے، جنہوں نے باقی لوگوں کے لیے جدوجہد کی، اپنے لیے کی، اور وہ جن کو بچانے میں کامیاب ہو گئے۔ اس طرح یہ لوگ 24 دسمبر 1972 کو ان لوگوں کو ریسکیو کر لیا گیا، اور اس طرح انہوں نے 71 دن اس برف باری میں گزارے، اور وہ جس طرح گزارے، اور جو انہوں نے سروائیو کیا، اس کو ہسٹری میں، یہ جو دنیا کی تاریخ ہے اس میں سب سے مشکل ترین سروائیو کا نام دیا گیا۔ اور جو لوگ بچ گئے 16، ان میں سے آج بھی کچھ افراد زندہ ہیں، اور اس پر ایک فلم بھی بنی باقاعدہ،
اس کا نام الائیو ہے، 1993 میں بنی ہے، جس میں مکمل اس طیارے کے حادثے کی اور اس کے بعد ان کے ساتھ جو لوگوں کے ساتھ جو واقعات پیش آئے ان کی مکمل کہانی جو ہے اس فلم میں بیان کی گئی ہے۔ یہ اپنی نوعیت کا ایک انوکھا ایک حادثہ تھا، ایسی مثال کوئی اور نہیں ملتی، جب مسافروں نے دوسرے مسافروں کا گوشت کھایا، نہ صرف دوسرے مسافروں کا بلکہ اس طیارے میں جن کی بہن تھی، بھائی تھے، والد تھے، ماں تھی، ان کا گوشت کھایا انہوں نے۔ اور یہ ایک انوکھی مثال جو تھی یہ موجود تھی، جو میں نے آج آپ کو بتائی ہے۔ امید ہے میرا لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ میری ویڈیو پسند کرتے ہیں، اس کا بہت شکریہ۔